हेलो अस्सलाम वालेकुम। खैर मक़दम करते हैं आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस चैनल पर। तो आज की क्लास में मैं पढ़ाने वाला हूँ सुबह आज़ादी, जिन्होंने फैज़ अहमद फैज़ ने लिखा है। तो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से विनती करता हूँ कि अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं नई वीडियो लाऊँ तो आप सबसे पहले देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। नज़्म सुबह आज़ादी फ़ैज़ के मशहूर नज़्म है। इस नज़्म को फ़ैज़ ने अगस्त 1947 में आज़ाद नज़्म हैयत में लिखा था। इस नज़्म में तक़सीम हिंद की वजह से जो लाखों लोगों की उम्मीदों का खून बहा, उसकी बेहतरीन तर्जुमानी मिलती है। नज़्म सुबह आज़ादी में फ़ैज़ कहता है कि ये दाग दाग उजाला, ये शब गुज़ीदा सहर, वो इंतज़ार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं जिसकी आरज़ू लेकर चले थे यार के मिल जाएंगी कहीं ना कहीं। इसके पहले मायने देख लें। दाग दाग तो जानते ही हैं, दाग धब्बा। उजाला रोशनी को कहते हैं, शब रात को कहते हैं, गुज़ीदा डसा हुआ कांटा हुआ कहते हैं, सहर सुबह, और वो सुबह से मुराद है सुबह आज़ादी के, इसलिए इसका अनुमान रखा गया है सुबह आज़ादी। वो इंतज़ार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं जिसकी आरज़ू लेकर, आरज़ू का होता है तमन्ना, है ना। चले थे यार के मिल जाएंगे कहीं ना कहीं। यार से मुराद है कि जो लोग आज़ादी के मतवाले थे, आज़ादी के परवाने थे, जो आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहे थे, उनसे मुराद है। ठीक है, इसका तसरीह देखेंगे। यानी ये जो आज सुबह की आज़ादी है, ये जो आज़ादी हमें मिली है, इस पर तो दाग है, इसको तो रात की तारीकी ने डस लिया है। इसलिए तो शायर मायूस हो जाता है और कहता है कि ये आज़ादी कैसी है, इस पर तो दाग है, ये मुकम्मल तौर पर आज़ादी नहीं है। ये जो रात से सुबह हुई है, इसको तो रात की तारीकी ने डस लिया, है ना। वो इंतज़ार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं। यानी कि जिस आज़ादी के इंतज़ार कर रहे थे लोग, है ना, ये वो आज़ादी नहीं है, ये वो सहर तो नहीं जिसकी आरज़ू लेकर लोग, जिसकी आरज़ू कर रहे थे जिस आज़ादी को लेकर कि हाँ हमें इस तरीके से आज़ादी मिलेंगी, ऐसी मिलेंगी, इतनी परेशानियां सारी दूर हो जाएंगी, सारी मुसीबतें टल जाएंगी, है ना। तो वो सारी तमन्ना धरी की धरी रह गई और वैसी आज़ादी हमें नहीं मिली। चले थे यार के मिल जाएंगी कहीं ना कहीं। यानी कि जो आज़ादी के मतवाले थे, जो आज़ादी के परवाने थे, जो आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहे थे, उन्हें उम्मीद थी कि कहीं ना कहीं हमें आज़ादी मिलेंगी, और मिली। लेकिन उस आज़ादी में कहीं ना कहीं दाग है ना। उसका सबब ये हुआ कि बरतानवी इक़्तिदार की शब ने आज़ादी की सुबह को डस लिया। यानी मुल्क को आज़ाद करने के साथ साथ क्या कर दिया, मुल्क को तकसीम कर दिया। आगे देखते हैं कि फलक के दश्त में तारों की आखिरी मंजिल, कहीं तो होगा शब सुस्त मौज का साहिल, कहीं तो जाके रुकेगा सफ़ीना ए ग़म दिल, जवान लहू की पुर असरार शहराओं से। यानी कि फलक कहते हैं आसमान को, ठीक है, हम जानेंगे। फलक कहते हैं आसमान को, दश्त कहते हैं जंगल को, ठीक है। कहीं तो होगा शब सुस्त मौज का साहिल, साहिल कहते हैं दरिया, समुद्र को कहते हैं किनारा, है ना। कहीं तो जाके रुकेगा सफ़ीना ए ग़म दिल, सफ़ीना कहते हैं, जैसे आप सफ़ीना कहते हैं हुक्मनामा, अदालत का लिखा हुआ परवाना कहते हैं जिसको, है ना। जमा लहू की पुरअसरार शहराओं से, शहराओं कहते हैं बड़ा रास्ता इसको कहते हैं, ठीक है। इसकी तस्वीर देखेंगे कि फलक के दश्त में तारों की आखिरी मंजिल, यानी आसमानों पे जो तारे हैं, तारों की रेगिस्तानों में, तारों की आखिरी मंजिल तक हम इस आज़ादी के लिए लड़ेंगे, लेकिन हम आज़ादी लेकर रहेंगे। कहीं तो होगा शब सुस्त मौज का साहिल, कहीं तो होगा शब सुस्त मौज का साहिल। यानी गोया इक़्तिदार की शब का समुंदर सुस्त मौज था, लेकिन आज़ादी के लिए अलंबरदारों को ये भी यकीन था कि उस समुंदर का साहिल ज़रूर है ना। कहीं तो जाके रुकेगा सफ़ीना ए ग़म दिल, कहीं तो जाकर हमें ये आज़ादी मिलेगी। हम जो इतना जद्दोजहद कर रहे हैं, उन्हें यकीन था कि कहीं ना तो हमें ये आज़ादी मिलेंगी ही। जवान लहू की पुरअसरार शहराओं से, यानी उनको अंजाम की कोई फ़िक्र नहीं थी कि क्या होने वाला है, क्या होगा।
وہ ہر ایک قربانی دینے کے لیے تیار تھے، ہے نا، وہ ہر قربانی کے لیے تیار تھے، لیکن کتنے ہی خواہشات اور ذمہ داریوں میں جو ان کے قربانیوں کے اس جذبے سے سہمی ہوئی ہے اور ان کے رشتے کا رکاوٹ بنی ہوئی ہے نا۔ اور یہ دیکھتے ہیں، چلے جو یار تو دامن پہ کتنے ہاتھ پڑے، دیار حسن کی بے صبر خواب گاہوں سے، پکارتی رہیں باہیں بدن بلاتے رہے، بہت عاجز تھی لیکن رخ سحر کی لگن۔ یعنی یہ جو لوگ آزادی کے متوالے تھے، جو لوگ آزادی کے لیے جد و جہد کر رہے تھے، ان کے راستے میں بہت ساری پریشانیاں آئی ہیں، بہت ساری مشکلیں آئی ہیں، بہت کچھ مشقت کا سامنا کرنا پڑا ہے ان کو، ہے نا۔ دیار حسن کی وہ صبر خواب گاہوں سے، ہے نا، یعنی انہوں نے بہت کچھ صبر کیا، انہوں نے بہت ساری پریشانیاں جھیلی ہیں، ہے نا۔ کس کے لیے؟ ایک یہ آزادی کو پانے کے لیے ان کو جنون تھا کہ ہمیں یہ آزادی چاہیے، اس لیے تو انہوں نے اپنی ہر پریشانیوں کو، ہر مصیبتوں کو پیچھے چھوڑا، پکارتی رہیں باہیں بدن بلاتے رہے، یعنی جو ان کے جو رشتہ دار تھے، ان کی جو فیملیاں تھیں، انہیں بلاتی تھی، لیکن وہ اس آزادی کو پانے کے لیے پھر بھی نہیں مڑے، ہے نا۔ جنون تھا سر پر کہ ہمیں یہ آزادی چاہیے، بہت عاجز تھی لیکن رخ سحر کی لگن، یعنی ان کو یہ آزادی جو ہے بہت ہی عاجز تھی، بہت عاجز تھی۔ یہ جو آزادی کی خوشی تھی، یہ جو آزادی ملنے والی تھی انگریزوں سے، وہ سب سے عزیز تھی، اس لیے تو انہوں نے اپنا گھر بار سب کچھ چھوڑ دیا تھا اس آزادی کو پانے کے لیے، ہے نا۔ آگے دیکھیں، بہت قریب تھا حسینان نور کا دامن، سبک سبک تھی تمنا، دبی دبی تھی تھکن، سنا ہے ہو بھی چکا ہے فراق ظلمت و نور، سنا ہے ہو بھی چکا ہے وصال منزل و کام۔ دیکھیں، بہت قریب تھا حسینان نور کا دامن، یعنی یہ جو آزادی کی جو صبح ہے وہ بہت ہی پاس ہے، بہت ہی قریب ہے، یہ جو آزادی ہے بہت ہی پاس ہے۔ سبک سبک تھی تمنا، دبی دبی تھی تھکن، سنا ہے ہو بھی چکا ہے فراق ظلمت و نور، سنا ہے ہو بھی چکا ہے وصال منزل و غام، یعنی لیکن انہیں تو فقط سحر عزیز ہے، یہ بیڑیاں انہیں قید نہ کر سکی، خواہشات اور ذمہ داریوں میں جکڑ کر عام انسانوں سے علیحدہ ان دیوانوں کے دل میں آزادی کی تمنا سبک تھی۔ سنا ہے ہو بھی چکا ہے فراق ظلمت و نور، فلک ہند پر برطانوی حکومت کے جبر و اقتدار کی ظلمت چھٹ گئی، آزادی کا نور پھیل گیا۔ سنا ہے ہو بھی چکا ہے وصال منزل و غام، یعنی جو لوگ آزادی کے لیے لڑ رہے تھے ان کو یہ آزادی مل گئی، جو لوگ جد و جہد کر رہے تھے انہیں وہ منزل مل گئی، اس لیے تو کہا ہے سنا ہے ہو بھی چکا ہے وصال منزل و غام، ہے نا، ان کو وہ آزادی مل گئی۔ ٹھیک ہے، آگے دیکھتے ہیں، بدل چکا ہے بہت اہل درد کا دستور، نشاط وصل حلال و عذاب ہجر حرام، جگر کی آگ نظر کی امنگ دل کی جلن، کسی پہ چارہ ہجراں کا کچھ اثر ہی نہیں۔ اہل کہتے ہیں کسی خاص جگہ کو، ٹھیک ہے، اور نشاط کہتے ہیں خوشی کو، اور وصل کہتے ہیں ملاقات کو، ہجر کہتے ہیں جدائی کو، جگر کی آگ نظر کی امنگ دل کی جلن، کسی پہ چارہ ہجراں، ہجراں کہتے ہیں جدائی کا علاج کو کہتے ہیں، ہے نا۔ اس کی تصریح دیکھتے ہیں، یعنی جو آزادی کے متوالے تھے، جو آزادی کے پروانے تھے، جنہوں نے آزادی کے لیے جد و جہد کیا، اب ان کو کیا ہو گیا؟ ہندوستان کی آزادی کے بعد اس کا رویہ ہی بدل چکا ہے۔ جو آزادی کے پروانے تھے وہ کیا کر رہے ہیں؟ آزادی ملنے کے بعد خوشی منا رہے ہیں، ہے نا، خوشی منا رہے ہیں، نشاط و وصل حلال و عذاب ہجر حرام، آگے چلنے والوں کا دستوری حیات ہی بدل گیا، آزادی کی خوشی ان کے لیے حلال بن گئی، جگر کی آگ نظر کی امنگ دل کی جلن، کسی پہ چارہ ہجرا کا کچھ اثر ہی نہیں، ہے نا۔ تقسیم اور آزاد ہندوستان میں درپیش سائل کا حل حرام بن گیا، چراغ جو سحر کے
انتظار میں جل رہا تھا، اسے ان تبدیلیوں کا کچھ خبر تک نہیں ہے نا، ان کو یہ فرق نہیں پڑ رہا ہے۔ یہ جو ہم کو آزادی ملی ہے، یہ تقسیم وطن ہو گیا ہے۔ ہندوستان میں ہندو مسلم میں فسادات ہو گئے ہیں، انہیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، کہاں سے آئی نگار صبا کدھر کھو گئی، ابھی چراغ سر راہ کو کچھ خبر ہی نہیں، ابھی گران شب میں کمی نہیں آئی، نجات دیدہ و دل کی گھڑی نہیں آئی، چلے چلو کی وہ منزل ابھی نہیں آئی۔ اس کا میننگ دیکھ لیتے ہیں پہلے۔ نگار کہتے ہیں محبوب کو، ابھی چراغ سر راہ کو کچھ خبر ہی نہیں، ابھی گرانی کہتے ہیں مہنگائی بوجھ کو کہتے ہیں، ہے نا۔ اور نجات کہتے ہیں رہائی، آزادی کو کہتے ہیں، چھٹکارا کو کہتے ہیں۔ دیدہ کہتے ہیں نظر کو، نگاہ کو کہتے ہیں۔ یہ کیسی آزادی ملی، ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا۔ یہ جو آزادی ملی ہے ہمیں تو خبر ہی نہیں ہوئی۔ ذہنیت کہاں بدلی؟ آزادی کے بعد کوئی تو کمی نہیں آئی۔ جس سے ہم نجات چاہتے تھے، جس چیز میں ہم بدلاؤ چاہتے تھے، وہ گھڑی ابھی نہیں آئی جیسی آزادی ہم چاہتے تھے۔ آخر میں شاعر کہتا ہے کہ جس تاریکی کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی وہ اب بھی باقی ہے، لہٰذا ابھی آرام کرنے کی، خوشیاں منانے کا وقت نہیں آیا ہے، ابھی اور آگے تک چلنا ہے، کیونکہ ابھی وہ سحر نہیں آیا ہے۔ تو یہ تھی صبح آزادی جو آج میں نے آپ لوگوں کو پڑھایا ہے۔ مجھے امید ہے آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ جب بھی میں نئی ویڈیو لاؤں تو آپ سب سے پہلے دیکھیں۔ انشاءاللہ جلدی اس کا الفاظ اور معنی آ جائیں گے، اس کے بعد پھر کوشچن ہوگا، سوال جواب ہوں گے۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔